आए दिन घर में चाहूं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, और मैं हूं आपकी होस्ट फराह हाशमी और आपको वेलकम कर रही हूं गर मैं चाहूं की एक और एपिसोड में, जहां आपको पता है हमारी कोशिश यही होती है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट से मुलाकात करें, उनके साथ कॉन्वर्सेशन करें और उनके औरतों के असल जो मसाइल हैं उसकी तरफ तवज्जो दे सकें। इसी के साथ आज मैं पंजाब यूनिवर्सिटी में मौजूद हूँ कुछ और स्टूडेंट्स के साथ। उनसे बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि उनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। सबसे पहले उनसे पूछेंगे उनके बारे में। प्लीज़ बताएं अपना नाम और आप क्या करते हो। My name is Maham Waheed and I am from Institute of Communication Studies. My major is BS PR and Advertising and I am from first semester. थैंक यू। और आप? आई एम ज़ैनब अनीक, मैं BS जर्नलिज्म के सेमेस्टर 1 से हूँ। माय नेम इज़ ज़मीन बाहला। क्या आपको ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में औरतों की तालीम की तरफ इतनी ख़ास तवज्जो नहीं दी जाती? पहले तो ऐसा था कि ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जाती थी, लेकिन मेरे ख्याल से अब आहिस्ता आहिस्ता लोगों में काफ़ी अवेयरनेस आ रही है कि वो अपनी बेटियों को मतलब काफ़ी अच्छी तालीम दिलवा रहे हैं, मास्टर्स, PhD, MPhil सब कुछ करवा रहे हैं। तो लेकिन फिर भी कुछ इलाके हैं जहाँ पे अभी भी औरतों की तालीम को मायूब समझा जाता है कि वो सिर्फ घर की चार दीवारी तक ही महदूद रहें और तालीम हासिल ना करें। लेकिन मेरे ख्याल से ये वक्त के साथ साथ ये है कि और अवेयरनेस आएगी लोगों में और बिल्कुल भी ये नहीं रहेगा कि औरतों को तालीम हासिल नहीं करनी चाहिए। और आप क्या कहोगे? मुझे लगता है कि औरतों को तालीम हासिल करने से इसलिए रोका जाता है क्योंकि हमारी सोसाइटी में मेल डोमिनेशन बहुत ज़्यादा है और हमें यही लगता है कि औरत को घर के काम करने चाहिए और आगे जाकर शादी के बाद घर संभालना चाहिए। अगर हम औरत को एम्पावर करें तो आप बहुत सी ऐसी देखेंगे पर्सनालिटीज़ जहाँ पर औरतों ने हमें बहुत प्राउड किया थ्रू देयर वर्क। सो आई फील है कि हमारी सोसाइटी में है ये बहुत ज़्यादा है, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता वी आर गेटिंग टू द मॉडर्न वर्ल्ड, वी आर गेटिंग टू द मोर मॉडर्न स्टेट ऑफ पाकिस्तान। पहले ऐसा होता था कि औरतों को तालीम नहीं दी जाती थी, लेकिन विद टाइम और विद प्रॉपर एजुकेशन पेरेंट्स की भी इस तरह की एजुकेशन होने लग गई है कि उन्हें पता चल गया कि एक लड़की का भी उतने ही राइट्स हैं जितने एक लड़के के हैं टू सम एक्सटेंट। अग्रीड। और उसके अलावा वही मेल डोमिनेंस वाली बात है, क्योंकि मोस्टली सोसाइटी में ये माना जाता है कि अगर एक औरत एक मर्द से ज़्यादा पढ़ जाएगी तो वो किसी तरीके से उससे ज़्यादा बेहतर ना हो जाए। तो ये जब कॉन्सेप्ट चला जाएगा तो ये वाले मसले भी हल हो जाएंगे। इसी इनकी बात पे कि वो एक खौफ होता है कि कहीं औरत आगे निकल गई मर्दों से तो क्या होगा। तो इस पे एक और क्वेश्चन आप लोगों से मैं पूछना चाहूँगी, आपको क्या लगता है कि जो तालीम याफ्ता ख़वातीन होती है उनके मसाइल क्या हैं? एक तो आपने बताया कि ये जो खौफ होता है मेल डोमिनेंट सोसाइटी में कि औरत कहीं आगे ना चली जाए, तो उस पर आप बताएं। एक तो वैसे औरतों का सबसे बड़ा, अगर आप उसमें चले जाएं, प्रोफेशनल लाइफ में चले जाएं, तो एक वुमेन को उस तरह की जॉब्स नहीं मिलती जो कि एक मैन को मिल सकती हैं, वो भी सेम एजुकेशन पे। हमेशा औरतों की सैलरीज़ कम रखी जाती हैं क्योंकि उनको मोस्टली हायर भी नहीं किया जाता क्योंकि कंपनीज़ फेयर के इनको मैटरनिटी लीव्स वगैरह इस तरह की चीज़ें देखने के बजाय। उसके अलावा और अगर हम थोड़ा सा पर्सनल लाइफ पे जाएं तो मैरिज में भी थोड़े से इश्यूज आते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली अगर एक औरत ने बहुत ज़्यादा पढ़ा हुआ है तो शी विल लाइक टू वर्क, तो वो वाला भी उसके लिए मसला होगा। बिल्कुल। मुझे जहाँ तक लगता है कि जब एक औरत तालीम याफ्ता हो जाती है और जब वो फर्दर अपनी जॉब के लिए जाती है तो उसको हरासमेंट का बहुत ये चीज़ फेस करनी पड़ती है, उसको बुलिंग फेस करनी पड़ती है, क्योंकि वो ये कहते हैं कि आप तो औरत हैं, आपसे शायद ये काम ठीक नहीं होगा, आपसे ये काम ठीक नहीं होगा। और अगर एक औरत अपनी वर्क प्लेस पर चली भी जाती है तो उसको एक अच्छा वहाँ पर एक आप समझे कि उसको एक अच्छा स्टैंडर्ड नहीं दिया जाता। ज़्यादा अच्छे जो वहाँ पर लोग होते हैं, डायरेक्टर या उनके मैनेजर, प्रोफेसर, वो सब वही होते हैं जो कि मेल्स होते हैं, बिकॉज़ उनको यही लगता है कि मेल ज़्यादा अच्छी एक तरह से किरदार अदा कर सकते हैं, जिसकी वजह से औरत को बहुत ज़्यादा लो फील कराया जाता है, उसको डिग्रेड किया जाता है, उसको हरास किया जाता है बहुत जगहों पे, जिसकी वजह से फिर मज़ीद
ہمارے دماغ میں یہی بات آ جاتی ہے کہ یہ ادنا پڑتی تو اچھا تھا. انہوں نے بالکل ٹھیک کہا ہے, مطلب کہ سمجھا جاتا ہے کہ عورت ہے یہ زیادہ اچھے سے وہ کام پرفارم نہیں کر سکے گی, لیکن مطلب ہمارے پاس ایگزامپلز ہیں اسلام میں بھی. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا اتنا بزنس ہینڈل کرتی تھیں, لیکن ہماری سوسائٹی میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ عورت ہے تو یہ تو کچھ کر نہیں سکے گی, اور اسی لیے اسے ہیراسمنٹ اور بلنگ اور یہ سب فیس کرنی پڑتی ہے. اور شادی کے بعد مطلب کہ وہ ایک باؤنڈ ہو جاتی ہے کہ وہ اپنے ہسبینڈ کی پرمیشن کے بغیر جیسے جاب نہیں کر سکتی, جبکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. مطلب اب اس نے پڑھا ہے تو وہ اس کو کام میں بھی تو لائے نا, اگر وہ چاہتی ہے تو وہ کرے گی, اس کا اپنا پرسنل آپشن ہونا چاہیے اس کے پاس. بالکل. جو ہماری گرلس نے اپنا آبزرویشن, اپنا پوائنٹ آف ویو جو ہمارے سامنے رکھا, اس میں میں تھوڑا سا ایڈ آن یہ کرنا چاہوں گی کہ جہاں ہم بات کر رہے ہیں کہ تعلیم یافتہ خواتین کو ہراسمنٹ سے لے کے, کم سیلری سے لے کے اور بھی بہت سارے ایشوز کا سامنا کرنا پڑتا ہے, وہاں یہ بھی ہوتا ہے, شاید آپ لوگ بھی اگری کریں, کہ ویسے تو لڑکی بہت ایجوکیٹڈ چاہیے لیکن 21 سال سے اوپر نہ ہو, تو یہ بھی ایک ہم لڑکیوں کو فیس کرنا پڑتا ہے. اسی کے ساتھ جو اب ہم سوال جو میرا نیکسٹ ہوگا آپ سے, جیسے آپ نے کہا کہ ہمارے پاس بہت ساری ایگزامپلس ہیں جنہوں نے خواتین نے جنہوں نے بہت کنٹریبیوشن کیا اسلام میں بھی, پاکستان بنانے میں بھی, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کتنی اہمیت ہے تعلیم کی ایک معاشرے کو, ایک ملک کو بہتر بنانے کے لیے عورتوں میں؟ بہت اہمیت ہے اس چیز کی. مطلب اگر عورت نے کام نہیں بھی کرنا نا آگے, تو مطلب اس میں وہ تعلیم یہ نہیں ہے صرف کہ مطلب آپ نے کام ہی کرنا ہے تو ہی آپ تعلیم حاصل کریں, آپ شعور کے لیے بھی کر سکتے ہیں. آپ میں شعور آئے گا, پھر آپ اپنی اگلی نسل کو اس سے مطلب بہتر, اپنے سے آپ کو پتہ ہوگا کہ اس میں کیا غلط تھا, میں وہ چیزیں آگے نہیں جانے دوں گی. تو اس طرح اس کی بہت مطلب اہمیت ہے میرے خیال سے. آپ کیا کہو گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ کو قرآن بھی یہ کہتا ہے کہ اے پرسن شوڈ گین ایجوکیشن فرام دا کریڈل ٹو دا گریو, اور انہوں نے یہ بالکل بھی اسپیسیفائی نہیں کیا کہ یہ چیز صرف مردوں کے لیے ہے, یہ چیز عورتوں کے لیے بھی ہے. تو عورتوں پہ بھی یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ ایجوکیشن ریسیو کریں, اور مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ اس کی پاکستان میں بہت اہمیت ہے. اگر آپ دیکھیں کہ ویسٹرن اسٹیٹس اتنے زیادہ ایجوکیٹڈ اور اتنے زیادہ پروفیشنل اور ڈیولپڈ کیوں ہیں, کیونکہ ان میں یہ ڈفرینس نہیں ہے عورت اور مرد کا. اور اس کی مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ پاکستان میں ادارے بنانے چاہیے عورتوں کے لیے, مزید ان کے لیے کام کرنا چاہیے. جہاں آپ اتنے فنڈس دوسری چیزوں پہ لگا رہے, وہیں اگر آپ عورت کے لیے کچھ فنڈس لگائیں گے تو پاکستان بہت آگے جا سکتا ہے. ٹرو. سو آئی ایگری ود ہر, بیکاز مجھے لگتا ہے, آئی پرسنلی بلیو کہ وومن آر دا ون ہو بلڈ سوسائٹیز. تو اگر ایک عورت ہی باشعور نہیں ہے, اسے ہی پتہ نہیں ہے وہ آگے اپنی آنے والی نسل کی کیا تربیت کرے گی. سب سے بڑی بات تو یہ ہے, آگے آنے والے مردوں کی وہ تربیت ہی صحیح طرح نہیں کر پائے گی. تو اگر سب سے مطلب امپورٹنٹلی ایک مردوں کا اتنا ایجوکیٹڈ ہونا ضروری نہیں ہے جتنا عورتوں کا ہے, کیونکہ انہوں نے آگے سے ساری سوسائٹی چلانی ہے. اب یہاں پر ایک اور ہمیں پوائنٹ آف ویو ملا ہے جس میں کہا یہ گیا ہے کہ مردوں کا اتنا ضروری نہیں ہے, عورتوں کا زیادہ ضروری ہے. ایک طرح سے آپ کی بات صحیح بھی ہے, لیکن میرے خیال سے بہت سارے مرد حضرات ایسے ہیں جو ایجوکیٹڈ ہیں بھی. میرا نیکسٹ کویشچن آپ سے یہ ہوگا کہ آپ کو کیا لگتا ہے حکومت پاکستان کو کیا اقدامات ایسے اٹھانے چاہیے جو تعلیم یافتہ خواتین کو کے لیے اور بہتری لا سکیں؟ مطلب جو ایجوکیٹڈ عورتیں ہیں, جو پڑھ رہی ہیں, PhD تک کر رہی ہیں, جاب کرنے جا رہی ہیں, تو ان کی بہتری کے لیے جیسے ہم نے بات کی, ایشوز کے بارے میں تو ہم نے بات کر لی کہ کیا کیا ایشوز فیس کرنے کو ملتا ہے, لیکن اس کو بہتر کیسے کیا جا سکتا ہے حکومتی عہدے پر؟ فرسٹ آف آل پروویژن آف بیٹر جابس, اور یہ صرف گورنمنٹ جابس کے لیے نہیں, یہ پرائیویٹائزڈ کمپنیز پہ بھی گورنمنٹ یہ لا امپوز کر سکتی ہے کہ وہ اپنی بورڈ آف ڈائریکٹرز میں, اپنے ہائر اتھارٹیز میں وومن پاپولیشن کو زیادہ انوالو کریں, جو کہ ویسٹرنائز کنٹریز میں ہوا ہے کہ موسٹلی اچھے عہدوں پہ عورتیں ہوتی ہیں لیکن یہاں پہ نہیں نظر آتی. تو گورنمنٹ کو آئی بلیو ایک تو تھوڑا سا اس بات پہ فوکس کرنا چاہیے کہ عورتوں کو اچھی جابس ملیں جو پڑھ رہی ہیں. دوسرا, اسکول لیول سے ہی انہیں کرنا چاہیے کہ تھوڑی سی اپرچونیٹیز زیادہ کی جائیں. اگر اسکالرشپس وغیرہ دی جائیں تو پیرنٹس بھی انکریج ہوں گے اپنی بیٹیوں کو اسکول بھیجنے سے, کیونکہ موسٹلی پیرنٹس اگر آئی ول ٹاک اباؤٹ اگر کوئی میڈیوکر فیملی ہے تو دے ول پریفر کہ ان کا بیٹا تعلیم حاصل کرے ایز کمپیئر ٹو دیئر ڈاٹرس. اگر کچھ اس طرح کی پروویژنس دی جائیں گورنمنٹ کی طرف سے تو آئی تھنک ہو سکتا ہے. تھینک یو. آپ بتائیے.
आप अगर हम देखें तो इस्लाम ने मर्द को ज़रूर औरत से ज़्यादा सुपीरियर रखा है, और इस्लाम में कहा गया है कि मर्द औरत से सुपीरियर है, लेकिन वहीं पर इस्लाम ने मर्द से ज़्यादा औरत के हकूक़ की बात भी की है। और उनमें से एक हक़ ये है कि जब आपको कोई सरप्राइज़ करे आपके राइट को तो आप बोलें। एक औरत का फ़र्ज़ बनता है कि वो अपनी फ़ैमिली में एजुकेशन दे कि उसे पढ़ना है, और अगर उसे कोई रोके तो हमारी ऐसी कुछ इक़दामात होने चाहिए कि औरत वहाँ पर फ़ौरन कॉल करे, वो उनको एक शेल्टर प्रोवाइड करें, उनको एजुकेशन प्रोवाइड करें। और जहाँ तक मुझे लगता है कि हमारी हुकूमत ये कर सकती है कि हमारी औरतों को सेफ्टी दे सकती है जहाँ पर उनके साथ हरासमेंट होती है। जब माँ बाप डर जाते हैं कि हमने नहीं पढ़ाना क्योंकि हमारी बेटियाँ औलाद के साथ ये हो रहा है, तो वहीं पर उनकी हरासमेंट को रोकना चाहिए और उनको बेटर जॉब्स, इनकी बात जो इन्होंने की कि बेटर जॉब्स, बेटर एजुकेशन, और जहाँ पर मुझे जहाँ तक लगता है कि एक मर्द जो होता है उसके लिए एक बिज़नेस सेटल करना और उसके लिए बगैर एजुकेशन के एक रिच फाइनेंशियली स्टेबल होना आसान है, जहाँ पर औरत को एक डिग्री की ज़रूरत पड़ती है। तो इसीलिए औरतों के लिए भी अच्छा एजुकेशन सिस्टम होना चाहिए और मर्दों के लिए भी। टू बी वेरी ऑनेस्ट, मुझे लगता है कि जो भी लॉज या जो भी औरतों के लिए बनते हैं उन पे इम्प्लीमेंटेशन ज़रा नहीं होती। तो पहले तो उन्हें चाहिए कि जो पहले से उन्होंने लॉज वगैरह बनाए हुए हैं ख़वातीन की हैरेसमेंट के लिहाज से, सेफ्टी के लिहाज से, पहले उन पे इम्प्लीमेंटेशन करें, क्योंकि अगर उन पे इम्प्लीमेंटेशन होगी तो मेरे ख़्याल से आगे उन्हें आसानी होगी बाकी जॉब्स और सब प्रोफेशंस में उन्हें। बिल्कुल सही कहा कि जो ऑलरेडी लॉज हैं हमारे, इम्प्लीमेंटेशन बहुत ज़रूरी है उसकी। और साथ ही साथ ये भी जानना बहुत ज़रूरी है कि एक सवाल मेरे जहन में अभी आप लोगों की डिस्कशन सुनते हुए आया कि ये कौन डिसाइड करता है कि एक औरत को, एक लड़की को कितनी एजुकेशन उसके लिए इनफ है। कुछ लोगों के लिए शायद मैट्रिक तक, हमारी बच्ची ने बहुत पढ़ लिया, मैट्रिक किया हुआ है। कुछ लोग जो होते हैं वो कहते हैं कि बैचलर से ज़्यादा बच्चों को नहीं पढ़ाना, शादी कर देना है। सो आपके ख्याल में एजुकेशन के साथ फ्रीडम ऑफ सीकिंग एजुकेशन कितनी ज़रूरी है? आई थिंक ये सबकी पर्सनल चॉइस होती है और हमारी सोसाइटी में लेकिन यही है कि वो किसी को अपनी पर्सनल चॉइस तो फॉलो करने ही नहीं देते ना। सब ने अपनी अपनी लगानी होती है कि नहीं ये करे या ये, सब अपना मतलब फ्रीडम ऑफ स्पीच और चॉइस तो है ही नहीं ना बिल्कुल भी। तो ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि सबकी पर्सनल चॉइस है। अगर कोई मैट्रिक तक भी पढ़ना चाहता है हम उसे कुछ नहीं कह सकते क्योंकि उसकी पर्सनल चॉइस है, तो ये होना बहुत ज़रूरी है। आई फील है कि जहाँ तक औरत को इस बात तक रिज़र्व कर दिया जाता है कि आप बस इतनी एजुकेशन हासिल करेंगे, वहाँ पर औरत को ये भी बताया जाता है कि आपने कौन सी एजुकेशन हासिल करनी है। उसको ये कहा जाता है कि आपने इंजीनियर बनना है, आपने डॉक्टर बनना है, आपने बहुत अच्छी कोई डिग्री करनी है। मुझे जहाँ तक लगता है कि हर औरत की अपनी चॉइस होती है, लेकिन आप एक औरत को तब तक पढ़ने दें जब तक वो चाहती है, और अगर उसके इस चीज़ के ख़िलाफ़ उसको प्रेशराइज़ कोई करे तो एज एन एजुकेटेड वुमन शी शुड टेक राइट फॉर हर सेल्फ। वी लिव इन अ सोसाइटी जहाँ पे वी आर डिपेंडेंट ऑन आवर पेरेंट्स, ख़ासकर औरतें, हम लड़कियाँ वे डिपेंडेंट ऑन आवर पेरेंट्स, और हमें हर चीज़ के लिए उनकी अप्रूवल और उनकी परमिशन की ज़रूरत है। अभी हम लोग इतने वेस्टर्नाइज नहीं हुए क्योंकि ऑब्वियसली वेस्टर्न कल्चर में उधर इतनी लिबर्टी है, लेकिन हमारी कुछ कल्चरल वेरिएशंस का कह लूँगी मैं उन्हें, या थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शंस हैं कल्चर की तरफ से कि हमें हर चीज़ के लिए अपनी पेरेंट्स को छोड़ के पूरी फैमिली का भी ओपिनियन मैटर करता है। अगर एक औरत अगर एक लड़की डॉक्टर बनना चाहे और उसके घर वाले चाह रहे हैं कि नहीं से इंजीनियर ही बनाना है, तो घर वाले छोड़ के पूरा ख़ानदान क्या चाह रहा है उस पर वो भी इफ़ेक्ट करता है। तो ये भी इल्म की कमी है आल से कि उन्हें पता ही नहीं चल रहा कि अगर वो जो करना चाह रही है उसे वो करना ही नहीं दिया जा रहा। जी, बहुत ही खूबसूरत पॉइंट पे इन्होंने एंड किया है कि इल्म की कमी की वजह से आपको ये लगता है कि हमारा हक़ है, हमें बेहतर पता है कि हमारी घर की औरतों के लिए क्या सही है। तो जो बात आ गई, जो इन्होंने भी कही कि फ्रीडम ऑफ चॉइस बहुत ज़रूरी है, तो आप चाहे बहुत सारी हमारी ख़वातीन हैं जो बहुत तालीम हासिल कर लेती हैं लेकिन मजबूरन वो डिपेंडेंट होती हैं फैमिली पे, ताकि वो उनके लिए डिसाइड कर सकें कि उनके लिए क्या अच्छा है, उन्होंने कितना तालीम हासिल करनी है, किस उम्र में शादी करनी है, किस उम्र में जॉब करनी है। माशरे में हम सब यहाँ मौजूद हैं। कोशिश ये करें कि हर किसी को अपने लिए फ़ैसला करने की इजाज़त दें, एक्सेप्टेंस लाएं। हो सकता है कि शायद आपको कोई चीज़ पसंद ना आए, लेकिन हो सकता है कि वो किसी
दूसरी लड़की का ख्वाब हो, तो ख्वाबों के लिए मदद करें एक दूसरे की। स्टूडियो की तरफ हम जाएंगे, लेकिन उससे पहले हम हमारी जो स्टूडेंट्स हैं उनका शुक्रिया अदा करेंगे। थैंक यू सो मच हमारी इस डिस्कशन का हिस्सा बनने के लिए, एंड बेस्ट ऑफ लक फॉर योर फ्यूचर गाइज। ये जज्बाई दिल गर मैं चाहूँ। एक बार फिर आपको खुशामदीद करते हैं गर मैं चाहूँ के स्टूडियो से। अभी आपने जैसे देखा और सुना, हमने बात की कि माशरती और माशी लिहाज से एक तालीम याफ्ता औरत के किरदार और उसकी अहमियत के बारे में स्टूडेंट्स ने अपनी राय से हमें आगाह किया, लेकिन अभी भी बहुत सारे सवालात करने के लिए हैं। उनके जवाबात हासिल करने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में हमारी एक्सपर्ट पैनलिस्ट मौजूद हैं, तो चले उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम आयशा, कैसी हैं आप? आई एम फाइन, थैंक यू वेरी मच। आपने टॉपिक देखा, स्टूडेंट्स की राय भी देखी, तो उसके हवाले से क्या कहेंगी कि आज? देखिए, मैं ये समझती हूँ कि पढ़े लिखे होने में और जाहिल का वर्ड अगर हम ना यूज़ करें या गैर आप समझ लें, इसमें पढ़े लिखे को गैर पढ़ा लिखा होना कहते हैं, मतलब जाहिल का लफ्ज़ अगर ना इस्तेमाल करें, क्योंकि ये बड़ा डिरोगेटरी लफ्ज़ है। वो ख़वातीन जिन तक तालीम नहीं पहुँची या जिनको तालीम नहीं मिली, ये उनका कसूर नहीं है, बिल्कुल। अच्छा, फिर इसमें मैं एक और पॉइंट रेज़ करना चाहूँगी कि बहुत बात हो रही है तालीम याफ्ता माओं की, तालीम याफ्ता बेहतर माँ, तालीम याफ्ता माँ है। तो उन माओं के बारे में क्या ख़्याल है जो हमारी वालदाओं की माँ थी, यानी हमारी नानियाँ दादियाँ जो थीं वो पढ़ी लिखी तो नहीं थी, लेकिन शऊर उनमें बहुत था। सो शऊर, पहले तो ये डिसाइड कर लें कि मुआशरे ने शऊर से बेहतर होना है या तालीम से। मेरा ख्याल है कि डिग्रियाँ आप चाहे थप्पों के थप्पे रख लें, किताबों की किताबें चाट लें, शऊर नहीं आता। शऊर तालीम से नहीं आता, शऊर एक्सपीरियंस से आता है। आपने ज़िंदगी के कैसे नशेब व फराज देखें, क्या हालात ज़िंदगी से और कैसे गुज़रे आप उनसे, वो चीज़ें शऊर लेकर आती हैं और वो तालीम से नहीं मिल सकता। आप किसी का कितना भी एक्सपीरियंस पढ़ लें, किसी के जब तक आप पर बीती नहीं है या आपने करीब से किसी पर बीतते नहीं देखी है, तब तक आप उस चीज़ को ना तो अंडरस्टैंड कर सकते हैं, ना आप उससे रिलेट कर सकते हैं। तो आपके लिए वो एक एलियन कॉन्सेप्ट होगा, कुछ भी हो जाए। अब शहर में बैठी लड़की कितना भी चीख चिल्लाए कि मैं एक फेमिनिस्ट हूँ और देहात में बैठी लड़की की प्रॉब्लम्स को समझ सकती हूँ, नहीं समझ सकती, क्योंकि उसे नहीं पता कि देहात में बैठी लड़की के चैलेंजेस क्या हैं, उसे किस तरह की बातें और किस तरह का माइंडसेट है जो उसका चैलेंज है। लिहाजा सबसे पहले तो हमें अपनी आने वाली जनरेशन जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, विद ड्यू रिस्पेक्ट एंड विद अ लॉट ऑफ लव एंड केयर, कि पहले तो ये समझने की ज़रूरत है कि तालीम और शऊर दो बिल्कुल अलग चीज़ें हैं। शऊर एक अनपढ़ माँ के पास भी हो सकता है और शऊर एक पढ़ी लिखी माँ के पास नहीं हो सकता। तो ये चीज़ें हमें जब हम अंडरस्टैंड कर लेंगे तो फिर हमारा मुआशरा सही डगर पे चल पड़ेगा। अनफॉर्चुनेटली हमने तालीम को एक फ़ैशन समझ लिया। तालीम फ़ैशन नहीं है। तालीम आपको एम्पावर करने के लिए, ज़िंदगी में मुआशरे में एक अच्छा और आला मुकाम दिलाने के लिए, आपके बच्चों को एक सही रास्ता, सही और गलत का फ़र्क समझाने के लिए। शऊर उससे बिल्कुल अलग चीज़ है और इन दोनों का जो फ़र्क है उसे समझने की ज़रूरत है। आप देखें, इन तीनों पैनलिस्ट में से किसी एक ने भी शऊर के ऊपर बात नहीं की, सबका फोकस तालीम के ऊपर, क्योंकि ये नए बच्चे हैं ना, इनको नहीं पता कि तालीम, क्योंकि डिग्रीज़ हासिल कर रहे हैं, एम्पावरमेंट मूवमेंट्स, यहाँ जाएंगे तो फेमिनिज़म की बात करेंगे, यूँ कर देंगे, लड़कों के सामने यूँ खड़े हो जाएंगे, मुँह तोड़ देंगे। ये सब चीज़ें नहीं होंगी जब तक आप में शऊर नहीं होगा। आयशा, बहुत खूबसूरत बात की आपने कि एक अनपढ़ माँ और शऊर में बहुत फ़र्क था कि बेशक उसकी तालीम नहीं थी इतनी, लेकिन वो शऊर था। उसने अपने बच्चों को, आज अगर आप बात करें तो वही अनपढ़ माओं के बच्चे जज भी हैं, आर्मी में भी गए, साइंटिस्ट भी हैं। तो मेरा आपसे जो सवाल है वो ये होगा कि एक तालीम याफ्ता माँ और एक शायद अनपढ़ माँ की परवरिश में क्या फ़र्क नज़र आता है आपको? मुझे ना फ्रैंकली कोई फ़र्क नज़र नहीं आता। हर माँ की कोशिश होती है कि मैं अपने बच्चे को बेस्ट दे दूँ, चाहे वो हंडिया बना रही है तो बेस्ट खाना दे दूँ, अगर वो तालीम के रास्ते सिलेक्ट कर रही है तो वो बेस्ट तालीम दिला दूँ। माँ चाहे किसी भी जगह पर हो, देहात में हो, वो शहर में हो, वो पढ़ी लिखी हो, वो अनपढ़ हो,
وہ اولاد کے لیے وہ راستہ چنے گی جو اس کے سرکمسٹانسز کے حساب سے بیسٹ ہو. پہلے تو ماں کو بائسڈ, اب ہم نے ماں کو بھی ڈیوائڈ کر دیا ہے کہ پڑھی لکھی ہے ان پڑھ ہے. ماں تو ماں ہے, وہ پڑھی لکھی ہے, وہ ان پڑھ ہے, شعور یافتہ ہے, تعلیم یافتہ ہے, کوئی فرق نہیں پڑتا. پرورش ہاں طریقوں میں ایک ان پڑھ ماں شاید اس طرح سے بچے کے ساتھ آسمان کی, زمین کی, ستاروں کی, تہوں کی اور جو جیوگرافی, جیولوجی, ہسٹری ان کی شاید اتنی بات نہ کر سکے, شاید اتنا ویژن نہ کھول سکے, لیکن وہ کہانیاں سنا کر بچے کا جو مائنڈ ہے اس کی کریٹیوٹی کے دروازے کھول سکتی ہے. ڈپینڈ یہ کرتا ہے کہ آپ مطلب کیا چاہتے ہیں. آنے والا وقت پڑھی لکھی ماؤں کا ہے. ہمیں یہ چیز دیکھیں, اس چیز سے بالکل بھاگنا نہیں چاہیے کہ تعلیم عورت کے لیے ایک زیور کی طرح ہے. آج آپ اپنے بچوں کو تعلیم سے آراستہ نہیں کریں گے, ساری زندگی وہ اس چیز کے لیے کرسڈ رہیں گے کہ انہوں نے کچھ حاصل نہیں کیا. کیونکہ آنے والے وقت میں ایک کمانے والا نہیں چلے گا, کئی کمانے والے چاہیے ہوں گے, اور اس میں عورت کو بھی اپنی کنٹریبیوشن دینی پڑے گی. لیکن عورت کی کنٹریبیوشن کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے فرح کہ وہ ذمہ داری اٹھائے گی. وہ کرتی ہے تو بھلے سے بہت اچھی بات ہے, اور اگر نہیں کرتی تو کوئی کمپلشن نہیں ہے, وہ ذمہ داری نہیں ہے. ایگزیکٹلی اس کی ذمہ داری نہیں ہے, وہ کفیل نہیں ہے. ہاں وہ ایک مرد کا اپنی چاہت سے ہاتھ بٹانا چاہتی ہے تو ضرور ساتھ کھڑی ہو کے ہاتھ بٹائے, اور اسے بٹانا چاہیے. کیونکہ اتنا ٹیلنٹ جو اللہ نے اسے دیا ہے, اسے اگر وہ نہیں یوٹیلائز نہیں کرتی, اسے کسی پازیٹیو وے میں نکالتی نہیں ہے, تو وہ فرسٹریشن بھی جیسے بڑی ایج میں جا کے ان میں فرسٹریشن ڈیولپ ہونی شروع ہو جاتی ہے خواتین میں, اور وہ ان کے لہجے میں, ان کی تلخی میں نظر آتی ہے. تو معاشرہ جس کو ہم فرسٹریشن سے بچانے کی کوشش کر رہے ہیں, اگر آپ نے تعلیم یافتہ ماؤں کو گھر بٹھا دیا تو فرسٹریشن پھر بھی بڑھے گی. لہٰذا ہمیں بڑا کیئرفلی, یہ ایک بڑا ہی ٹیکنیکل سا سبجیکٹ ہے جس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں کہ پڑھی لکھی ماں کو پڑھانا چاہیے, پہلا سوال. پھر اس کو پڑھی لکھی ماں کو گھر بٹھا دینا چاہیے, نہیں بٹھانا چاہیے. کئی ڈاکٹر خواتین ہیں یہی جو اپنا کریئر چھوڑ دیتی ہیں شادی کے بعد. تو عائشہ یہی میرا نیکسٹ کویشچن ہونا تھا آپ سے کہ پاکستان میں سب سے زیادہ سیٹس جو ہوتی ہیں وہ MBBS کی دیکھیں تو خواتین کی ہوتی ہیں, وہ 5 سال پورے بھی کرتی ہیں, مگر اس کے بعد شادی ہو جاتی ہے اور وہ ہاؤس جاب نہیں کر پاتی. اس کی وجہ سے میڈیکل سیکٹر کو, ہیلتھ سیکٹر کو پاکستان کے انتہائی نقصان ہر سال پہنچ رہا ہے. بالکل پہنچ رہا ہے. اور یہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ ہر کسی کو ڈاکٹر بہو چاہیے. جب آپ کسی سے بھی سنیں گے نا تو ہوگا کہ سانو تے کڑی ڈاکٹر چاہیے. اب بیٹی ڈاکٹر آپ کو چاہیے, میں اسے بہو نہیں کہوں گی, بیٹی کہوں گی. آپ کو بیٹی تو ڈاکٹر چاہیے, لیکن جو 36 گھنٹے کی اس کی کال ہے وہ آپ کو نہیں چاہیے. پھر جب اس کو ایمرجنسی میں گھر سے بلایا جائے گا وہ آپ کو نہیں چاہیے. جب آپ ایک بچی کی زندگی ہے پوری, پہلے آپ FSC کرتے ہیں, نمبر لیتے ہیں, میرٹ پر آتے ہیں, پھر آپ میڈیکل کالج جاتے ہیں, 5 سال وہاں کھپتے ہیں, ساری زندگی امتحان دیتے ہیں, اور کرنے کے بعد جب آپ فائنلی ڈاکٹر بن جاتے ہیں اور اب آپ نے مدد کرنی ہے لوگوں کی, دنیا میں آپ نے دنیا کی خدمت کرنی ہے, انسانیت کی خدمت کے لیے جو اوتھ اٹھایا تھا اسے آپ نے پورا کرنا ہے. تو جب وہ باری آتی ہے تو ساسیں کہہ دیتی ہیں کہ نہیں کوئی ضرورت نہیں ہے, ہاؤس جاب مت کرو, اسپیشلٹی مت کرو, بس ٹھیک ہے صبح جائے 9 سے 12, 1 بجے واپس آئے, کھانا بچے خاوند اپنا دیکھے, کوئی ضرورت نہیں ہے, ہمیں نہیں چاہیے. آپ کو ضرورت نہیں ہے. جس لڑکی نے ڈاکٹر بنی ہے, اتنی ایفرٹ کی ہے, اس کے ماں باپ نے اتنا پیسہ لگایا ہے, کیا انہیں بھی ضرورت نہیں ہے؟ تو کہیں ایسا تو نہیں عائشہ کہ اب صرف تعلیم اس لیے حاصل کرنا ہوتا ہے کہ اچھی جگہ رشتہ ہو جائے؟ دیکھیں, پیرنٹس کے پرسپیکٹیو پہ اگر جایا جائے تو سوشلی ہمارے پیرنٹس اس چیز پہ کمپیلڈ ہیں کہ اچھا رشتہ تبھی آئے گا کہ بچی اگر ڈاکٹر بنی ہوگی, کیونکہ وہ ایک ایسٹ ہے اس خاندان کے لیے, اس کنبے کے لیے کہ ساڈی نو جڑی ہے نا وہ ڈاکٹر ہے. تو وہ یہ جو مائنڈ سیٹ ہے نا, اس سے ہمیں آہستہ آہستہ, میں یہ نہیں کہوں گی توڑنا پڑے گا, بدلنا پڑے گا, چینج کرنا پڑے گا ہمیں خود. اور یہ شروعات ہوگی مجھ سے, آپ سے, اور ہم جیسی بہت سی خواتین سے جو اس جینڈر کا حصہ ہیں, معاشرے کے اس فیبرک کا حصہ ہیں جسے ہم خواتین کہتے ہیں, اور 52% آف پاپولیشن کا حصہ ہیں پاکستان کی. تو جب ہم ڈاکٹر بہو چاہتے ہیں نا, تو ہمیں اس کے ساتھ اس کے جو چیلنجز ہیں
उन्हें भी चाहना चाहिए। बड़ी अच्छी एक पीछे एक ऐड बनी जिसमें एक सास है और वो अपनी डॉक्टर बहू को सपोर्ट कर रही है और वो कहती है कि मतलब मेरी बहू ने ईद पे कुछ नहीं बनाया, मैंने बनाया है। तो ये जो टैबूज़ हैं इनको तोड़ना भी आपके मेरे और हम जैसे पढ़े लिखे या जो कम शऊर याफ्ता लोग हैं उनका काम है और हम ही कर सकते हैं ऐसे। तो आयशा, अभी आपने ये बात, एक स्टेटमेंट मुझे आपकी बहुत अच्छी लगी कि आपने कहा कि आने वाला जो कल है पाकिस्तान का वो तालीम याफ्ता औरतों का है, मगर अभी भी वो जो तालीम की तरफ रुझान होना चाहिए औरतों का वो शायद कहीं लैक कर रहा है। हाँ, क्योंकि शॉर्टकट की आदत पड़ गई है हमें। ये जो स्क्रीन पे ग्लैमरस लोग नज़र आते हैं, मेकअप करके हर वक्त ट्यूटोरियल्स करती ख़वातीन नज़र आती है, हम उससे इतने फैसिनेट होते हैं कि किताबों को चाटने का क्या फ़ायदा है। हम इंस्टेंट फेम की तरफ जाना चाहते हैं, हमें चाहिए कि हमें पैसा भी ज़्यादा है, हम पॉपुलर भी हों, लोग हमें जानते भी हों और हमारे पास डिग्री भी हो। देखें, मीठा मीठा हप हप और कड़वा कड़वा आख्तू तो नहीं हो सकता। जब आप शऊर चाहिए, तालीम चाहिए, उसके लिए किताबें तो आपको पढ़नी पड़ेंगी। उसका हर इंसान की ज़िंदगी में जो सक्सेस है वो एक ख़ास मखसूस वक्त पे आती है और वो तभी आनी है। जब तक हम इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करेंगे ना, तब तक हम एज विमेन आगे नहीं बढ़ सकते। दूसरों को देखकर उनकी तरह बनने से बेहतर है कि अपनी आइडेंटिटी की तलाश की जाए। ये जज़्बाए दिल गर मैं चाहूँ। आईन पाकिस्तान तमाम शहरियों को तालीम हासिल करने के यकसा मौके फ़राहम करता है और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि सिर्फ मर्दों को या बच्चों को या लड़कों को एजुकेशन दी जाएगी और लड़कियों को कोई भी एजुकेशन की सहूलत फ़राहम नहीं की जाएगी, बल्कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इंश्योर करता है कि तमाम सिटीज़न्स, वो बेशक लड़कियाँ हैं या लड़के हैं, उनको यकसा मौके फ़राहम किए जाएँ तालीम के। जहाँ तक बात है कि माँ बाप अपनी बच्चियों को तालीम से महरूम रखते हैं, तो इसमें कानून बने हुए हैं, तो कानून हर जगह मौजूद है कि बच्चों को इक्वल, बेटी है या बेटा है, दोनों को एजुकेशन प्रोवाइड की जाए। ये यहाँ पे मुझे लगता है कि कानून से ज़्यादा हमारे कल्चर का इशू है, हमारी जो माइंडसेट है उसका इशू है। पेरेंट्स ज़्यादा प्रीफर करते हैं पैसे खर्च करना बच्चों के ऊपर। अगर आप रेशो भी चेक करें प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में और गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में लड़कियों के एडमिशन्स ज़्यादा होते हैं एज़ कम्पेयर टू बॉयज़, और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में जहाँ के एक्सपेंसेस भी ज़्यादा होते हैं, पेरेंट्स बच्चों को एडमिशन दिलवाते हैं बिकॉज़ उनको ये लगता है कि बेटियों पे जो पैसे खर्च किए जाएंगे उससे बेहतर है बेटों पे खर्च करें, क्योंकि हम आगे चल के इन्होंने हमारा सहारा बनने और बेटियों ने तो अगले घर चले जाने। तो ये माइंडसेट चेंज करने की ज़रूरत है। और अगर कानून की या गवर्नमेंट की बात करेंगे तो गवर्नमेंट ने ऐसे तमाम कवानीन बनाए हैं जिसमें इक्वल एजुकेशन बेटी और बेटे को मिले। तो यहाँ पे अवेयरनेस गवर्नमेंट ये मज़ीद इक़दाम ज़रूर कर सकती है कि वो ऐसी पॉलिसीज़ बनाएं जिसमें पेरेंट्स को अवेयरनेस दी जाए और उनको मोटिवेट किया जाए कि बेटियों को पढ़ाना भी उतना ही ज़रूरी है जितना कि बेटों को पढ़ाना है। जहाँ तक क्वेश्चन है कि औरत को तालीम याफ्ता बनाने में मुआशरे के बाद गवर्नमेंट का क्या जो है वो रोल है, तो इससे पहले मैं बात करूँगी कि मुआशरे के बाद एक्चुअली तो मुआशरे को चेंज करने की ज़रूरत है, ये माइंडसेट चेंज करने की ज़रूरत है कि जितनी ज़रूरी लड़के को पढ़ाना है उतना ही ज़रूरी लड़की को भी पढ़ाना है। और जैसे कि कहते हैं कि एक मर्द, जब पढ़ा लिखा मर्द एक अपने आप को बेहतर करेगा और एक पढ़ी लिखी माँ या एक पढ़ी लिखी औरत जो है वो पूरे ख़ानदान को की तरबियत बेहतर कर सकती है। तो औरत को पढ़ाना बल्कि ज़्यादा ज़रूरी है। तो पहले तो ये माइंडसेट चेंज होना चाहिए और मुआशरे के अंदर तब्दीली आनी चाहिए, अवेयरनेस होनी चाहिए कि लड़कियों की एजुकेशन भी उतनी ही ज़रूरी है जितनी कि लड़कों की एजुकेशन है। और अगर हम गवर्नमेंट की बात करें कि गवर्नमेंट की ऐसी कौन सी पॉलिसीज़ हैं जो ख़वातीन को मोटिवेट करती हैं, तो उन्होंने हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है और गवर्नमेंट है वो इक्वल जो है वो एजुकेशन के राइट्स प्रोवाइड करती है। और जैसे कि स्कूल्स बनाए गए हैं, गवर्नमेंट स्कूल्स लड़कियों के लिए भी हैं, लड़कों के लिए भी हैं, उनमें एजुकेशन फ्री की गई है ताकि पेरेंट्स के ऊपर ज़्यादा बर्डन ना हो और वो ये ना समझे कि हम लड़कों पे तो पैसे खर्च कर ही रहे हैं और लड़कियों पे भी कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट की पॉलिसी जो है वो इसी हक़ में है कि लड़कियों और
آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ جب شادی کی بات آتی ہے تو یہ کہا جاتا ہے, تصور کیا جاتا ہے کہ جو بہت ہائیلی ایجوکیٹڈ لڑکیاں ہیں وہ شاید گھر نہیں سنبھال سکتی, یا ان کو فورس کیا جاتا ہے, جیسے ہم نے پہلے بھی بات کی کہ جی جاب چھوڑو, گھر میں بیٹھ کر کے جاب کرنی ہے تو 2 بجے تک کرو, اس کے بعد آ کر کے تمام کام جو ہیں وہ بھی سنبھالو. تو اس کے بارے میں کیا کہیں گی آپ؟ دیکھیں, ایک کچی مٹی آپ نے دیکھی ہے, جب آپ اس کو, وہ گیلی ہوتی ہے, اسے شیپ کرنا آسان ہوتا ہے. جب وہ سخت ہونا شروع ہو جاتی ہے, پختہ ہو جاتی ہے, تو اسے توڑنا پڑتا ہے. کوئی بھی انسان ٹوٹنا نہیں چاہتا. میں پھر کہوں گی کہ پختہ ہونے سے پہلے وہ سال جن میں بچی بڑی ہو رہی ہوتی ہے, وہ سال جن میں بچی کے فارمیٹیو ایئرز ہیں, اس میں اگر اس کے ارد گرد کا انوائرمنٹ, اس کے ماں باپ, بہن بھائی, چاچی, خالہ, تائی, ماسی, سب لوگ یہی پروموٹ کریں گے نا کہ بیٹا تم نے پڑھنا ہے اور کریئر بنانا ہے اور اس کے بعد گھر بسانا ہے, کیونکہ کریئر بنانے کے بعد فل سٹاپ لگ جاتا ہے, یا کریئر بنانے کے بعد فل سٹاپ لگ جاتا ہے, یا اس سے پہلے ایڈ کر دیا جاتا ہے کہ شادی کر لو اس کے بعد کریئر بنا لینا. دونوں چیزوں کو آپ نے سیملٹینیسلی ساتھ چلانا ہے, کیونکہ ایسی بہت سی خواتین ہیں جو کہ کریئر بھی بناتی ہیں اور گھر بھی چلاتی ہیں, گھر بھی بساتی ہیں, اپنے شوق بھی پورے کرتی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں پہ بھی توجہ دیتی ہیں. اور ہمیں بھی ایسی ہی خواتین کی تلاش بھی ہے, امید بھی ہے کہ آنے والی جو جنریشن ہے ان میں ایسے یہی لوگ اٹھیں گے, یہی لوگ گھر بھی بسائیں گے اور یہی لوگ اپنے کریئرز بھی بنائیں گے. اور مجھے اس بار اس ٹاپک پہ میں یہ ضرور شیئر کرنا چاہوں گی کہ اکثر میٹریمونیل ایڈز گزرتے ہیں تو اس میں نیچے مینشن ہوا ہوتا ہے کہ جی نو جاب, ہاں جی, مطلب لڑکی کو جاب نہیں کرنا, ہاں لیکن اس سے اوپر لکھا ہوتا ہے MBBS چاہیے, پروفیشنل ڈگری چاہیے. تو یہ جو ہمارا ایک طرح سے ایک کمپلیکس ایٹیٹیوڈ ہے وہ ٹورڈز اپنی بیٹیوں کے لیے الگ اور بہوؤں کے لیے الگ, وہ کیوں ہے؟ وہ اس لیے ہے کیونکہ ہمیں ایک عورت کو برتری چاہیے ہوتی ہے دوسری عورت پہ, وہ چاہے بہو ہی کیوں نہ ہو. میں اگر اپنے بیٹے کے لیے بہو سلیکٹ کروں گی یا اپنی بیٹی گھر لے کر آؤں گی تو جینوئنلی مجھے یہ مطلب جو ہمارے معاشرے میں ہوتا ہے وہ یہ سوچنا چاہیے کہ یہ مجھ سے کم خوبصورت ہو, کم پڑھی لکھی ہو, تاکہ میرا اس پہ روب رہے. مطلب اگر جو لڑکی آئے گی وہ زیادہ پڑھی لکھی ہوگی, زیادہ شعور یافتہ ہوگی, زیادہ خوبصورت ہوگی, تو مجھ پر حاوی نہ ہو جائے. تو وہ جو گھر کو ایک اکھاڑا بنا لیا نا حکومت کا, اصل پرابلم وہ ہے. گھر ہے, حکومت کرنے کی جگہ نہیں ہے. کچن ہے, کھانا بنانے کی جگہ, وہ ملکیت نہیں ہے. تو جب آپ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں گے نا, بہت سے ٹیبوز ہیں فرا جن کے اوپر آج ہم بات کر رہے ہیں. کتنے مسائل ہیں عورتوں کے, چاہے وہ گھر میں اگر ہے تو اس کو 1000 چیزوں سے لڑنا پڑتا ہے, باہر جاتی ہے تو الگ جنگ. یہی پرابلم ہے کہ جنگ نہیں کرنی, لڑنا نہیں ہے, مورچے نہیں نکالنے. انکلوژن ہمارا حل ہے, ساس کے ساتھ انکلوژن. اگر زیادہ پڑھی لکھی بہو ہے اس پہ ذمہ داری ہے کہ اس نے اپنی کم پڑھی لکھی ساس کے ساتھ بیٹھ کر خود کو اس سے بڑا نہیں بتانا. اس نے چاہے دنیا دیکھی ہو اپنی زندگی میں, کریئر میں اپنے بہت بڑے بڑے CEOs کے ساتھ بیٹھ کے میٹنگ کی ہو, لیکن جب وہ اپنی ساس کے ساتھ بیٹھے تو وہ بہو بن جائے, اپنا رول ادا کرے. اپنا آپ حاوی کرنے کے چکر میں, لوگوں کو نیچا دکھانے کے چکر میں ہم اکثر بھول جاتے ہیں کہ وہ جو عورت گھر بیٹھی ہے اس نے کہیں نہ کہیں اپنے کریئر کی قربانی دی تھی, تو یہ گھر بسا اور اس میں اس بیٹے کی پرورش ہوئی. اور وہ بیٹا جس سے آج آپ اپنے دوستوں میں فلانٹ کرتے ہیں کہ میرا ہسبینڈ تو ایسا ہے اور ویسا ہے, وہ تب تک نہیں ہو سکتا تھا, وہ اسی کی پرورش ہے, وہ اسی نے پیدا کیا ہے, اسی نے بڑا کیا ہے, اس کو اس کی ساری پرورش اسی کے ذمے تھی. تو جو کریڈٹ ہے نا وہ ڈیو انسان کو دیا جانا چاہیے. اور رشتوں کو شاید اونرشپ نہیں رکھنی چاہیے اس میں. ہاں, اس میں آپ اونرشپ دیں, لے نہیں. یہ میرا ہسبینڈ کہنے کی بجائے آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں میری ساس نہیں, یہ ان کا بیٹا ہے, بالکل, یہ انہوں نے بڑی اچھی پرورش کی ہے میرے خاوند کی. اور ایسی ماؤں کی ضرورت ہے جو ایسے بچے پیدا کریں جن کی پرورش اچھی کی جائے, جو اچھے مرد بنے اور جو آگے اچھے خاوند بن سکیں. اور اسی طرح اچھی بہوؤں کی ضرورت ہے جو کل کو آگے جا کر اچھی مائیں بن سکیں, جو اچھی بہوئیں بن سکیں, اچھے نام روشن کر سکیں اپنی فیملیز کے.
میں یہ نہیں کہہ رہی کہ تعلیم حاصل کرنا نہیں چاہیے, میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اگر ہم یہ گول ڈائسیکٹ کر دیں گے نا کہ کریئر اورینٹڈ الگ ویمن ہیں جنہوں نے گھر نہیں بسانے, اور پڑھی لکھی وہ خواتین الگ ہیں جنہوں نے گھر بسانے ہیں, اور ان پڑھ لڑکیاں الگ ہیں جن کو نیچا دکھایا جائے گا اور ان کے اوپر روب جمایا جائے گا, تو ہمارا معاشرہ جہاں کھڑا ہے نا اس سے بھی نیچے گر جائے گا. یہ بھی صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. تو عائشہ آپ کے نزدیک ایک بہت یہاں پہ یہ سوال مجھ سے آپ سے ضرور پوچھنا ہے کہ تعلیم اور نوکری کرنے کا کیا تعلق ہے؟ کوئی تعلق نہیں ہے, کوئی تعلق نہیں ہے. تعلیم آپ انسان حاصل کرتا ہے اپنے ویژن کو, اپنے دماغ کے کینوس کو براڈ کرنے کے لیے. نوکری انسان کرتا ہے اس اسکل کو جو اس نے تعلیم کے تھرو حاصل کیا ہے اسے یوٹیلائز کر کے پیسہ کمانے کے لیے. بہت سی خواتین ایسی ہیں جو تعلیم حاصل کرنا چاہتی ہیں لیکن کریئر نہیں بنانا چاہتی, وہ چیلنج نہیں ایکسیپٹ کرنا چاہتی ہیں دنیا میں نکل کے, مردوں کو, عورتوں کو, کمپیٹیٹو لوگوں کو فیس نہیں کرنا. ضروری بھی نہیں ہے, اگر اٹس ناٹ کمپلشن, اٹس ناٹ اے کمپلشن کہ آپ نے اگر تعلیم حاصل کی ہے تو آپ فورسفلی اگلے کو کام پر بھی لگائیں. لیکن اگر آپ کو کرنا پڑ جاتا ہے, زندگی میں حالات اچھے برے آ جاتے ہیں فرا, کبھی ہوتا ہے کہ آپ زندگی کے پہیے کے اوپر ہیں اور کبھی آپ زندگی کے پہیے کے نیچے ہیں. یہ تو ضرور ہوگا کہ نیچے ہیں تو اوپر آئیں گے اور اوپر ہیں تو نیچے جائیں گے. آپ کو زندگی میں فلیکسیبلٹی انڈورس بھی کرنی چاہیے, اڈاپٹ بھی کرنی چاہیے. میرے خیال میں جو کمنگ جنریشن ہے اس کو یہ میسج دینا چاہیے کہ تعلیم حاصل کرو لیکن گھر بھی بساؤ, شعور حاصل کرو لیکن برتری اور جو سپیریورٹی کمپلیکس ہے اس پہ بھی کنٹرول کرو, کیونکہ اس سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا. آپ اگلی جو جنریشن آپ کی پود آئے گی نا وہ اس سے بھی زیادہ سپیریئر آئے گی اور زیادہ ایروگنٹ آئے گی. تو جو معاشرے میں جو تھپڑوں تھپڑ آپ دیکھ رہے ہیں نا, لوگ ہوتے ہیں اشاروں پر رک جاتے ہیں, گاڑیاں لگ جاتی ہیں, دست و گریبان ہوتے ہیں, یہ سب اسی وجہ سے. بالکل. عائشہ, اتنی خوبصورتی سے اتنے واسٹ ٹاپک کو آپ نے ہمارے لیے, میری آڈینس کے لیے ایکسپلین کیا. تھینک یو سو مچ فار دیٹ. اور بھی ڈیفینیٹلی آپ ہمارے ساتھ ہماری ایکسپرٹ پینلسٹ ہیں, انہیں اور تکلیف دیں گے, اور ٹاپک پہ بھی بات کریں گے, لیکن ابھی وقت ہوا جاتا ہے ایک بریک کا. اس سیگمنٹ کو ہم یہی کنکلوڈ کرتے ہیں. آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد نیکسٹ سیگمنٹ میں. یہ جذبائی دل گر میں چاہوں. ویلکم بیک. گھر میں چاہوں کے اس سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ ہیں میں نہیں کمزور NGO کی چیئر پرسن فائزہ نبی. ویلکم. کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک, شکر اللہ کا. بہت سارے مارکوں میں ایک مارکا یہ بھی ہے کہ میں نہیں کمزور, نام ہی کیوں سلیکٹ کیا آپ نے اپنے NGO کے لیے؟ ایکچولی جس طرح سے پاکستانی خواتین جو اتنی 50% سے زیادہ پاکستان کی جو پاپولیشن خواتین پہ ہی ہے, لیکن انفارچونیٹلی اتنا یہاں پہ خواتین کے لیے اتنی پرابلمس ہیں, لائک جیسے بھی آپ کو بھی آئیڈیا ہوگا, جینڈر انیکویلٹی ہے, نو ایکسیس ٹو ایجوکیشن ہے, نو ایکسیس ٹو ہیلتھ فیسلٹیز ہیں, پھر سیکشول اینڈ ورک پلیس ہراسمنٹس ہیں. اس طرح کی اتنی پرابلمس ہیں جو کہ اب خواتین بیچاری جو ہیں فیس کر رہی ہیں. تو ان پہ جو پاکستان میں کام تو ہو رہا ہے لیکن اس طرح سے نہیں ہو رہا جتنے ان کے مسائل ہیں, اور یہ اتنی بڑی پاپولیشن کو ہم اگنور نہیں کر سکتے. سو میرا جس طرح سے بیک گراؤنڈ میں اپنا تھوڑا سا وہ بھی بتانا چاہوں گی کہ میں انٹرپرینیور ہوں. میں ڈپارٹمنٹل اسٹور چین ہے وہ رن کر رہی ہوں جہانگیر سنس کے نام سے. پھر میں ڈیزائنر بھی ہوں, وہ بائی فائزہ کے نام سے. جی یہ سب کچھ میں ڈیزائن کرتی ہوں. تو اس کے ساتھ ساتھ جب میں یہ سب بزنس کر رہی تھی تو مجھے اپنے بزنس کو امپروو کرنے کے لیے میں مختلف سیمینارز اور ورک شاپس اٹینڈ کرتی تھی. تبھی مجھے کسی نے آئیڈیا دی کہ آپ ویمن چیمبر کو جوائن کریں. تو میں ویمن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری لاہور ڈویژن کی میں فارمر سینئر وائس پریزیڈنٹ بھی ہوں. سو میں نے جب وہ جوائن کیا تو مجھے پتہ چلا کہ ایکچولی عورتوں کی پرابلمس ہیں کیا. مطلب ایک تو آپ اچھے بیک گراؤنڈ سے آپ کو ہو تو آپ اوبویسلی اتنا آپ کو ہرڈلس پھر بھی آتی ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ عورتوں کو کیا ضرورت ہے کام کرنے کی, جی سب کچھ تو ہے. اور تو عورتوں کے اصل مسائل جو آپ کو پتہ لگے وہ کیا ہے؟
یہ میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ جیسے یہ جو مسئلے ہیں، بہت سی عورتیں ہیں جو اتنی ٹیلنٹڈ ہیں، کام کرنا چاہتی ہیں، لیکن لیک آف فنڈنگ کے یا ان کے جو ہسبینڈس ہیں یا جو بھی وٹ ایور جو مرد حضرات ہیں ان کو آگے نہیں آنے دیتے، کیونکہ ایک ٹپیکل مائنڈ سیٹ ہے کہ جی صرف مرد ہے، وہی سربراہ ہے اور وہی کمائی کرے گا اور اپنے بچوں کو بیوی کو کھلائے گا، جو کہ میرا خیال ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. خواتین بہت ٹیلنٹڈ ہیں، بہت کام کرنا جانتی ہیں اور کر سکتی ہیں. تو ہم ایسی کہ اربن ایریاز میں تو پھر خواتین کو تھوڑے رائٹس مل جاتے ہیں. جو رورل ایریاز کی خواتین ہیں وہ تو نہ ان کی کوئی سوشل میڈیا پہ ایکسیس ہے، مطلب کسی طرح سے بھی ان کو کچھ بھی نہیں پتا کہ ہو کیا رہا ہے، ان کے کیا رائٹس ہیں، ان کے لیے کیا کیا جا رہا ہے. تو اس این جی او کے بنانے کا مقصد ہی میرا یہ تھا کہ میں میرے ان اداروں سے بھی میرے رابطے ہوئے کہ جو کہ ان پرابلمس کو سالو کر رہے ہیں. مثلاً میرا اگلا سوال آپ نے خود ہی اچک لیا کہ اس این جی او کے پیچھے مائنڈ تھاٹ اور کیا انسپریشن تھی کہ میں نہیں کمزور، اس کے پیچھے آخر ایسی کون سی سوچ تھی؟ آپ خود تو ایک بڑے پڑھے لکھے بیک گراؤنڈ سے ہیں، آپ کو اللہ نے موقع بھی بہت سارے فراہم کیے، پھر آپ نے اس طبقے کے لیے کام کرنا کیوں ضروری سمجھا جن کے اوپر نہ تو کسی کا فوکس ہے، نہ کوئی بات کرنا چاہتا ہے ان کے بارے میں؟ Why did you think so? ایکچولی میں ہمیشہ سے مجھے جو ورکنگ انٹرپرینور، جو فیمیل انٹرپرینورز بڑا انسپائر کرتی ہیں، اور میں چاہتی ہوں کہ خواتین کچھ کریں. اور جب ان کو ٹوٹلی جس مطلب جو چیز اگنور ہو رہی ہے اسی پہ ہی ورکنگ کرنے کی ضرورت ہے. اچھا. سو اس لیے میں نے کہا کہ میں ایک لوگوں کو، دنیا کو دکھاؤں کہ پاکستانی عورت کسی طرح سے کمزور نہیں ہے، جو کہ میرے این جی او کے نام سے بھی کہ میں نہیں کمزور. اور لائک کہ میں دکھاؤں کہ جی خواتین ہر کام کر سکتی ہیں، اور ان کو کس طرح سے راہ کیا دکھانی ہے وہ اس این جی او کے تھرو میں. جو پروڈکٹس آپ کی این جی او بنا رہی ہے کیا وہ صرف خواتین بناتی ہیں؟ بالکل جی، ہماری ممبرز ہی سب خواتین ہیں جو کہ ہوم بیسڈ بھی ہیں، اور مطلب لائک جن کے اسٹیبلش بزنس وہ بھی ممبرز ہیں، لیکن ہمارا مین فوکس وہ ہوگا کہ جن کے پاس کوئی پلیٹ فارم نہیں ہے، وہ ہیوج مارکیٹس کو ایکسیس نہیں کر سکتی. سو وہ ہمارے این جی او کے تھرو ہم ان کو سامنے لائیں گے مختلف چینلز پہ، یا لائک جس طرح سے بھی جو بھی پاسبلٹیز ہیں، جو ادارے ہیں جو ان کے لیے کام کر رہے ہیں. اب دیکھیں گورنمنٹ تو پالیسیز اناؤنس کر دیتی ہیں، کافی خواتین کے لیے آئے کہ جی لون لیں، لیکن جب ہمارا لٹریسی ریٹ ہی اتنا نہیں ہے، وہ خواتین ان فارمز کو فل کرنا مطلب بہت ڈیفیکلٹ وہ چیزیں ہیں. تو میں چاہتی ہوں جو میں نے لرن کیا میں اس سے ان خواتین کی ہیلپ کروں. آپ آسانیاں پیدا کرنا چاہتی ہیں، خواتین کے لیے جو خود سے اپنے لیے آسانی نہیں پیدا کر سکتی. بالکل. اچھا، آپ کے جو پروڈکٹس ہیں جو خواتین و حضرات دیکھ بھی رہے ہوں گے، اسکرین پہ نظر بھی آ رہے ہوں گے، ان پروڈکٹس میں تو بڑی کریٹیوٹی چاہیے ہوتی ہے. تو یہ خواتین جو آپ کی ممبرز ہیں، یہ ان کی کریٹیوٹی ہے یا یہ آپ کا مائنڈ تھاٹ ہے؟ ابھی جو پروڈکٹس نظر آ رہے ہیں وہ تو موسٹلی میرے اپنے ہی برانڈ کے ہیں، کیونکہ میں نے اپنے ہی ڈیزائن سارا کچھ میں جو کرتی ہوں. لیکن آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ جو آتی رہیں گی مزید، ہم جن کو آگے لے کر آئیں گے ان کے پروڈکٹس بھی ہم دکھائیں گے. اچھا فائزہ، کتنی خواتین ممبرز ہیں جو اس وقت آپ کی اس این جی او کا حصہ ہیں؟ جیسے کہ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ ابھی ہمیں تھوڑا عرصہ ہی ہوا ہے اس این جی او کو اسٹارٹ کیے ہوئے، اور بشرا شاہد ہیں، وہ کو چیئر پرسن ہے میرے ساتھ. تو ابھی تو اراؤنڈ ہماری کوئی 60 ممبرز ہیں جو ابھی. اور یہ کتنے عرصے میں آپ نے ان لوگوں کو جوڑا ہے اس پلیٹ فارم کے اوپر؟ ابھی تو ہم انیشیل سٹیجز پہ ہی ہیں. کچھ عرصہ ہی کچھ عرصہ، یعنی بہت جلدی خواتین و حضرات انہوں نے ممبرز اکٹھے کر لیے، اور انشاءاللہ جس انسپریشن کے ساتھ، جس فورس کے ساتھ یہ لوگ آنا چاہتے ہیں اور لوگوں کی مدد، اسپیشلی خواتین کی مدد کرنا چاہتے ہیں، آئی ایم ویری ہوپ فل کہ ان کی این جی او میں جلدی بہت ساری زیادہ ممبرز انشاءاللہ. جی تھینک یو. تو آپ کے ساتھ آپ نے بشرا کا ذکر کیا، بشرا بھی ہمارے ساتھ ہوں گی تھوڑی دیر میں. تو مجھے یہ بتائیں کہ لائک مائنڈیڈ لوگ ملنا، اور کیونکہ اس معاشرے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ عورت کی سب سے بڑی دشمن ہے. جی کہا جاتا ہے ایسے، رائٹ. اور ہم اپنے جو آپ کنٹینٹ اور پلیز میں جو دیکھ رہے ہیں آج کل، جتنا بھی کنٹینٹ ڈسپلے کیا جا رہا ہے اس میں بھی یہی پروموٹ کیا جا رہا ہے کہ عورت کی دشمن ہے. یہاں کچھ بنچ آف ویمن آر آؤٹ دیر جو ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے نکلے ہیں. تو یہ جذبہ صرف آپ میں ہے یا آپ کی کو فاؤنڈر میں بھی ہے؟
जी बिल्कुल, देखें एक तो मुझे बड़ा एतराज़ है कि इतनी नेगेटिविटी दिखानी नहीं चाहिए मीडिया पे, इतना औरत को बुरा पोर्ट्रेट किया जाता है। एक्चुअली देखिए ये चीज़ें हर जगह होती हैं, लेकिन आप अपने ख़ुद पे अगर आप पॉजिटिव रहें और लोग पॉजिटिव वाइब्स आपसे आएंगी तो आई एम श्योर कि अगला कब तक कुछ बुरा कर सकता है। खैर बुशरा से तो काफ़ी अच्छी मेरी दोस्त भी हैं, क्लोज़ हैं, और हम दोनों एक तरह से सोचते हैं तभी हम एक साथ हैं। तो इंशाल्लाह ताला और भी जितनी भी ख़वातीन, हमारी कोशिश ये होगी कि हम कम से कम इस तरह के कोई ड्रामाज या लाइक पॉलिटिक्स, जिस तरह से आपको पता है कि ये एक कुछ नए इंस्पिरेशन लाए जिनका मकसद सिर्फ ये हो कि वो ख़वातीन इस तरह से मोटिवेट किया जाए कि वो एक्चुअली मोटिवेट होकर अपने कुछ एम्पावर हो सके। मतलब हमारा मकसद यही है, नेगेटिव जो इम्पैक्ट है उसको खत्म करके पॉजिटिविटी को जनरेट करना है। बिल्कुल, ये तो बहुत ही खूबसूरत बात है। और फ़ाइज़ा, आपका जो प्रोडक्ट है कि कैसे बनता है और इसमें कितना टाइम लगता है? ऑब्वियसली क्रिएटिविटी बड़ा लंबा प्रोसेस होता है। आपके लिए और आपकी प्रोडक्ट्स के लिए कितना टाइम लगता है इसको बनने में? एक्चुअली मेरे डिफरेंट प्रोडक्ट्स हैं, मैं कपड़े भी डिज़ाइन करती हूँ, हैंड बैग्स भी हैं, तो डिफरेंट मग्स हैं, वाटर बॉटल्स हैं, मग्स हैं, फिर गिफ्ट बास्केट्स भी हैं। तो मेरे डिफरेंट, हर चीज़ का आपको पता है डिफरेंट उसका प्रोसेस होता है, टाइम फ्रेम अलग है, डिज़ाइनिंग अलग है। कुछ कपड़े जो हैं वो काफ़ी टाइम लेते हैं, आपको पता है, जो एम्ब्रॉयडरी होती है, तो इट डिपेंड्स। मग तो जो है एक दिन में रेडी हो जाते हैं कुछ चीज़ें, इट डिपेंड्स, मतलब प्रोडक्ट पे डिपेंड करता है। फ़ाइज़ा, ये बताइए कि शुरू से लेकर एंड तक, यानी क्रिएटिविटी से एंड फाइनल प्रोडक्ट तक, क्या सिर्फ ख़वातीन ही आपकी एनजीओ का हिस्सा हैं, कोई मर्द हज़रात भी हैं? मोस्टली तो मेरी कोशिश होती है कि मैं ख़वातीन को अपना काम, मतलब जो भी वो मैं कर रही हूँ उनको बुलाऊँ और उन्हीं को सारे अपने अजी चांसेस उनको मिलें ताकि वो एम्पावर हो सकें। लेकिन कुछ मर्द भी ऑब्वियस है कि वो भी हमारे काम का हिस्सा हैं और मर्दों का साथ ज़रूरी है। बिल्कुल, क्योंकि आज मैं जिस मकाम पे, ऑब्वियस मेरे हस्बैंड ने मुझे सपोर्ट किया है, इनकरेज करते हैं, देन मैं वालिद, हाँ जी बिल्कुल, इस तरह से ना स्पेस दी होगी, हस्बैंड ने आपको प्लेटफॉर्म दिया है। एक्चुअली तो मर्दों का साथ तो ज़रूरी है, तो कुछ मर्द भी हैं लेकिन मोस्टली ख़वातीन मेरे साथ काम कर रही हैं। ये भी कहना गलत ना होगा कि अगर मर्द साथ ना दें तो ये जो ख़वातीन मेंबर्स हैं ये कुछ भी ना कर पाए, क्योंकि मर्द और औरत का एक साइकिल है, एक बहुत इंपॉर्टेंट जुज़्व है एक दूसरे का, और जिंदगी का, हयात का एक बहुत बड़ा जुज़्व है। जी, तो ये बताइए कि आपकी प्रोडक्ट की राउंड अबाउट जो कीमत है, ज़रा एग्जैक्ट तो नहीं पूछ रहे, लेकिन रेंज क्या है ऑफ एक्सपेंस अगर कोई एक्चुअली आजकल जिस तरह से मोस्टली जो ब्रांड्स हैं ना वो एक स्पेसिफिक क्लास को कैटर करते हैं। तो मेरे अपने ब्रांड का इस बनाने का मकसद ही यही था कि मैं हर क्लास को कैटर कर सकूं। मतलब इसमें अपर क्लास के भी हैं, मिडिल भी है, लोअर क्लास भी है, हर तरह की रेंज है। और मैं दूसरा जो क्लाइंट होता है उसकी पॉकेट के अकॉर्डिंगली मैं कस्टमाइज चीज़ें भी तैयार करवाती हूँ। अगर वो कहते हैं कि हमें इतना नहीं एक्सपेंसिव नहीं चाहिए तो उसके अकॉर्डिंगली होता है। तो मेरे हर उसको फॉलो करते हैं। सिर्फ इनका ब्रांड है जिसमें आपको हर रेंज का प्रोडक्ट मिल जाएगा, महंगा भी, सस्ता भी, और आपकी जेब की मुनासिबत से। सो दैट मीन्स कि बड़ी अकोमोडेटिंग किस्म की ब्रांड है, जो जनरली ब्रांड्स नहीं होते, उनका एक लेबल फिक्स्ड होता है और उसी फिक्स लेबल के साथ वो लोग चलते हैं। तो ये तो बहुत ही खुशाइंद बात है। और आप अपने एनजीओ के हवाले से कुछ और बताएं, क्या आप चाहेंगी कि आगे बढ़ के इस एनजीओ के साथ और एनजीओज़ की कोलैबोरेशन हो? बिल्कुल, मैं चाहूँगी और भी जितने भी इदारे हैं जो कि ख़वातीन के लिए काम कर रहे हैं, मैं चाहूँगी कि वो भी मेरे साथ कोलैबोरेट करें ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा ख़वातीन के लिए काम कर सकें। राइट। आप ये बताइए कि गवर्नमेंट से आप क्या उम्मीद करती हैं कि वो आपका साथ कैसे दें? गवर्नमेंट से मैं यही करती हूँ कि देखें, जहाँ तक पॉलिसीज़ और इस तरह से ऑफ़र्स या लोन ऑफ़र करने, ये यहाँ तक तो काम हो जाता है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन की बात करें तो वो टोटल फेलियर है, उस पर बिल्कुल नहीं बात हो, मतलब काम किया ही नहीं जाता। सो मेरी ये अपील होगी कि काइंडली ख़वातीन जो हैं, इतनी ज़्यादा आबादी का हिस्सा है, उस पर ज़रूर उनको उनके राइट्स पे, उनके जो उनकी प्रॉब्लम्स हैं उन पे एग्रेसिवली काम करें। अच्छा, ये हमारी गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट होगी कि देखिए, हम ये नहीं चाहते कि आप ब्लैकमेल हो किसी एक जेंडर से ऑफ द सोसाइटी, बट आप उसके
پازیٹیو امپیکٹ کے لیے, اس کے ایک پازیٹیو رول کے لیے ان کا ساتھ ضرور دیں, امپلیمنٹیشن ضرور کریں. صرف لیجسلیشن جو ہے وہ حل نہیں ہے. جب تک آن گراؤنڈ آپ کی لیجسلیشن ایکٹیویٹ نہیں ہوگی, اٹ ول ناٹ بی آف اینی یوز. کسی اسپیشل کوئی میسیج آپ دینا چاہیں یوتھ کو, کوئی میسیج آپ دینا چاہیں ہمارے اس پلیٹ فارم کے توسط سے, تو پلیز. بس میں یہی کہتی ہوں کہ اپنے ٹیلنٹ کو, اسپیشلی جو ینگ لڑکیاں ہیں اور آبویس ہے جو خواتین جن کی شادیاں بھی ہو گئی ہیں, اگر ان کے پاس کوئی بھی ٹیلنٹ ہے اس ٹیلنٹ کو خدا را ضائع نہ کریں, آگے آئیں اپنے کام کو. اب اگر وہ نہیں کہیں باہر نکل سکتی, اب تو آن لائن سب کچھ ہو رہا ہے. ہماری کوشش ہوگی کہ کچھ ہم اس طرح کی بھی ٹریننگز بھی کروائیں تاکہ خواتین آن لائن کیسے اپنا پروڈکٹ سیل کر سکتی ہیں, ان کو اس کے بارے میں بھی اویئرنیس ملے اور آگے آئیں. پاکستانی خواتین بالکل بھی کمزور نہیں ہیں اور وہ ہر طرح کا کام کر سکتی ہیں. میری یہی ریکویسٹ ہوگی کہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنی خواتین کو پروموٹ کریں اور جو مرد ہیں وہ بھی اپنی خواتین کو انکریج کریں کہ وہ آگے آ سکیں. بہترین. کیا آپ کی سوشل میڈیا پریزنس ہے آپ کی اس این جی او کی, جس پلیٹ فارم پہ جا کر ہماری آڈینس دیکھ سکے کہ آپ کے پروڈکٹس کیا ہیں, ان کی لائن آف رینج کیا ہے, یعنی ٹو سلیکٹ فرام اٹ اگر کسی نے. جی بالکل. آپ کا ٹی وی پہ بھی نمبرز آ رہے ہوں گے, وہ ہمارے اور ہماری ویب سائٹ بھی اس کا بھی آ رہا ہوگا ڈیٹیل, تو وہ پھر اس سے آپ لوگ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. یعنی آپ یہ جو اسکرین پہ دیے گئے نمبرز ہیں, ویب سائٹ کی ڈیٹیل ہے, آپ لوگ ان کا پروڈکٹ وہاں پر ڈیٹیل میں جا کے دیکھ سکتے ہیں. پلیز سپورٹ ویمن, سپورٹ دیئر این جی او, تاکہ آپ ان جیسے اور مجھ جیسے کئی لوگوں کو آگے بڑھتا دیکھیں. تھینک یو ویری مچ. سو ایوری ون, آپ سب کا بہت بہت شکریہ ہمارے شو کا حصہ بننے کے لیے. اس شو میں جہاں ہماری کوشش ہے کہ ہم ویمن کی ان مسائل کے حوالے سے بات کریں, ان عام مسائل کو ایک مختلف نظریہ دیں. آئی ہوپ آپ نے بہت زیادہ اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کی ہوگی, ایک ڈفرینٹ نظریہ دینے کی کوشش کی ہوگی, اور شاید آپ کی سوچ میں ہم نے تھوڑا سا اور اضافہ, ایک خوبصورت نظریہ دیا ہوگا. اپنا بہت بہت خیال رکھیں. اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوں گی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.